ہے برا الورا پر یہ حق ہے جو میں نے کہا پر ملا میری نوکری تو ذہن میں حاضر کرو ٹھیک ہے شان عثمان بھی ہے برا الورا پر یہ حق ہے جو میں نے کہا پر ملا پڑھنا ہے کفن زہرا کہ آئے اگر مرتضی تو اس میں ناراض ہونے کی کیا بات ہے بخدا گھر کا تو لاکھ بول کافر لیکن یہ یاد رکھنا کہ عمران کا خسارا جانب نکلتے ہیں دکھ ادو ہوتا ہے کہ جب بندہ امیگریٹ سکول نوکری پیش کر رہا ہوتا ہے نا تھلے والے بندے ہر بندے کا اپنا مزاج اس منزل تک نہیں پہنچتا انتہائی توجہ جہاں سارے ملک کے لیے انتشار پہ ہوا میرا دل ہے ذرا تاریخ کی جانب نکلتے ہیں ابو طالب سے جو جلتے ہیں ان کے پاس جلتے ہیں
تاریخ کی جانب نکلتے ہیں ابو طالب سے جو جلتے ہیں ان کے پاس چلتے ہیں ذرا شان ابو طالب ذرا شان ابو طالب چلو پھر بتلاؤ مجھ کو کبھی کافر رسالت کے لیے بستر بدل ذرا شان ابو طالب چلو پھر بتاؤ مجھ کو کبھی کافر رسالت کے لیے بستر بدلتے ہیں اور سارے گھر کی نوکری پیش کریے بھائی شفت حسین عادل کلام لکھا سارے حاضری بھی ہو جائے